وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرۃ. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ حمیم سجدہ آیت نمبر 16. آج کا موضوع، کیا ہم نے اپنی ناشکری کے سبب اپنے خالق و مالک کو ناراض کر دیا ہے؟ اس کے ساتھ سامعین اکرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَقَالُوا مَنْ أَشَدُّ مِنَّا قُوَّةً أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَهُمْ هُوَ أَشَدُّ مِنْهُمْ قُوَّةً وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ. پس جو قوم عاد تھی سو انہوں نے زمین میں نا حق تکبر و سرکشی کی اور کہنے لگے، ہم سے بڑھ کر طاقتور کون ہے؟ اور کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ اللہ جس نے انہیں پیدا فرمایا ہے وہ ان سے کہیں بڑھ کر طاقتور ہے، اور وہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے رہے. سامعین کرام، سورہ حمیم سجدہ آیت نمبر 16، لفظی ترجمہ، فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا، بس ہم نے بھجوایا ان پہ ہوا. ریح ہوا کو کہتے ہیں، سرسرن تیز. فی ایام نحسات، اس ان منحوس دنوں میں، لِنُذِيقَهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، تاکہ ہم چکا دیں انہیں شرمندگی کا عذاب دنیا کی زندگی میں. وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَخْزَى وَهُمْ لَا يُنْصَرُونَ، اور عذاب آخرت جو ہے وہ زیادہ رسوائی کا باعث ہے اور ان کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی. سامعین اکرام، قوم عاد کا تذکرہ ہو رہا ہے، اور گزشتہ سبق میں ہم نے یہ پڑھا تھا کہ قوم عاد نے ناحق زمین میں تکبر کی روش اپنا لی اور اپنے آپ کو بڑا سمجھا اور اپنے آپ کو قوت والا بھی سمجھا، اور اللہ تعالیٰ کے احکامات سے وہ دیدہ دانستہ انکار کرتے تھے. تو اب آج اس قوم کے ساتھ اللہ تعالیٰ اپنے سلوک کا تذکرہ فرما رہے، اور جیسا کہ آپ نے سنا کہ اللہ تعالیٰ نے ان پہ تیز طوفانی باد سرسر، جسے کہتے ہیں نا ہمارے باد سرسر، تیز طوفانی ہوا، وہ 7 دن 8 رات تقریباً چلتی رہی. اور فی ایام نحسات، ان منحوس دنوں میں. بہرحال ایک تو یہ بات ہے، ضمنی طور پہ میں کہہ دوں، نحسات، ایام نحسات، منحوس دن، یہ ان کے لیے خاص تھے. ظاہر ہے کہ جب عذاب آئے گا تو وہ عذاب کا دن جو ہے بڑا منحوس ہوگا، آپ کی برکت تو نہیں ہوگی. تو بہرحال کوئی دن برکت والا یا منحوس دن آپ کے اعمال کے ساتھ یعنی لگا ہوا ہے، تو یا تو آپ کی زندگی پر نحوست ہے، نحوست سوار ہے آپ پر بھی، آپ کی زندگی پر بھی. اور اگر آپ اللہ کے عذاب میں عملاً مبتلا ہیں، ورنہ
بابرکت ہوتی ہے، یعنی آپ کے ایام جو ہے بابرکت ہو جاتے ہیں، اور جب نحوست آتی ہے سامعین کرام، اور بات یہ ہے ضمنی طور پہ میں عرض کر دوں کہ ہمارے اکثر ایام جو ہیں ہمارے لیے نحوست کا باعث ہیں، کیونکہ ہم خود اللہ تعالیٰ کی لعنت میں گرفتار ہیں. جو بھی اللہ تعالیٰ کے احکامات سے انکار کرے گا، دیدہ دانستہ یا تکبر کی روش اختیار کر لے گا، اس یعنی اللہ کی لعنت ہوگی. کیا مطلب؟ یہ لعنت مطلب یہ ایک ایسا نہیں ہے کہ آپ ایک اس کا ایک مخصوص معنی لیں، نہیں، اس کا معنی یہ ہے کہ لعنت کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور، اللہ کی رحمت نہیں ہوگی. تو ظاہر ہے کہ اللہ کیا، اللہ تعالیٰ کی رحمت تو نیکوکاروں کے ساتھ ہوتی ہے. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، اللہ کی رحمت تو نیکوکاروں، محسنین، مخلصین کے ساتھ ہوتی ہے. تو یہ بات جو ہے یہ آپ ضرور نوٹ رکھیں. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں ساتھ ساتھ سامعین کرام، کہ جو لوگ بھی اللہ تعالیٰ کی یاد سے اعراض کر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا، جو بھی میری یاد سے منہ موڑ لے گا میں ان کی زندگی ان پر تنگ کر دوں گا. عام طور پہ آپ دیکھیں برکتیں نہیں ہوتی، اور ہمارے جو ایام ہیں وہ یعنی اس میں وہ ہمارے لیے منحوس ثابت ہوتے ہیں، جو بھی ایام ہیں. اور منحوست سامعین کرام، میں نے ابھی آپ کو کہا کہ اعمال کے حساب سے ہوتی ہے. اگر آپ کے اعمال جو ہیں نیک ہیں، اللہ کی طرف اگر آپ متوجہ ہیں، اور آپ کا رخ اللہ تعالیٰ کی طرف ہے، اور آپ کا مقصود حیات اللہ ہے، اور آپ کا حقیقی رب آپ نے اللہ کو تسلیم کر لیا ہے، اور اگر آپ نے اللہ کے سامنے سر جھکا دیا ہے، اور اگر آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ کو اپنے لیے ایک مشعل راہ بنا لیا ہے، تو آپ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے سائے تلے ہوں گے انشاءاللہ. اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر تو اللہ تعالیٰ کی رحمت نہیں بلکہ اللہ کے آپ غضب کے مستحق ہوں گے. جو بھی اللہ تعالیٰ کے، دیکھیں ایک عام طریقہ ہے، ایک عام یہ یہود پہ ضربت علیہم الذلت والمسکنہ، ان پہ ذلت اور رسوائی چسپان کر دی گئی. تو یہ صرف یہودی کا مقدر نہیں ہے، ہر وہ شخص جو اللہ تعالیٰ کے احکامات سے منہ موڑ لے گا، اللہ کی یاد کو دل سے بھلا دے گا، وہ اللہ تعالیٰ کی لعنت میں ہوگا، اور اس پہ جو ہے یعنی رسوائی ہوگی، شرمندگی ہوگی اور رسوائی ہوگی. آج من حیث القوم ہم سامعین کرام ذلت اور رسوائی ہمارا یعنی اس میں ہم گرفتار ہیں اس وقت، جب تک اللہ تعالیٰ کے احکامات کے سامنے ہم سر نہیں جھکاتے نا، تو ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے، اللہ کے نزدیک بھی کوئی حیثیت نہیں ہے، اور ہمارے یعنی دنیاوی حساب سے بھی آج مسلمان قوم مظلوم اور مقہور ہے، اس پہ اللہ تعالیٰ کا قہر ہے. آپ دیکھیں جگہ جگہ جو ہے وہ امت پر عذاب ہیں، مختلف قسم کے عذاب ہیں. اگر آپ شام کو دیکھ لیں، یہ 2018 اپریل میں یہ ریکارڈنگ کروا رہا ہوں، تو 2018 میں آپ دیکھیں شام جو ہے تقریباً 8-10 سال ہو گئے مسلسل جو ہے اللہ تعالیٰ کے قہر اور غضب میں گرفتار ہے. لڑائی ختم ہونے کا، خانہ جنگی ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتی. مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں، فرقے وجود میں آ گئے ہیں اور آپس میں لڑ رہے ہیں. پھر جو ہے مختلف بین الاقوامی قوتوں نے اس کو اپنا یعنی کوئی ایک سائڈ پہ ہو گیا ہے، کوئی دوسرے سائڈ پہ. روس جو ہے وہ ایک گروہ کی حمایت کر رہا ہے، امریکہ اس کے مخالف دوسرے گروہ کی حمایت کر رہے ہیں. تو یہ ایک یعنی دیکھیں اللہ کا قہر ہے اور غضب ہے، مقہور قوم ہے. اللہ تعالیٰ کی اس وقت جو ہے لعنت ہے مسلمانوں پہ. یعنی کیا مطلب لعنت کا؟ وہ مروجہ مطلب آپ کے ذہن میں نہیں، اللہ کی رحمت سے دور ہیں. کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ کا جو دامن اطاعت ہے وہ ہم نے چھوڑ دیا ہے، اللہ کے رسول کی پیروی ہم نے چھوڑ دی ہے،
قرآن کو ہم نے ترک کر دیا ہے، کتنی بڑے ظلم کی بات ہے جو ہم اپنے اوپر کر رہے ہیں، اور جس کے متعلق حضور صلی اللہ علیہ وسلم گلہ اور شکوہ کریں گے، وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، رسول قیامت کے دن شکوہ کریں گے یہ میری قوم جو ہے اس نے تو قرآن کو ترک کر دیا تھا، آج ہم نے ترک قرآن کیا ہوا ہے، اس بات کو آپ جھٹلا نہیں سکتے، آپ دیکھیں آپ کے نصاب سے قرآن خارج ہے، قرآن اور قرآن کی تعلیمات آپ کے نصاب میں نہیں ہے، کسی بچے کو نماز کے، طہارت کے، زکوٰۃ کے احکامات معلوم ہی نہیں، گناہوں کی شناخت ہے نہیں ہمیں کہ گناہ کسے کہتے ہیں، جو طرز معاشرت ہے اسلامی وہ ہمیں بتایا نہیں جاتا، یہ کیسا ملک ہے جس میں اسلام کے نام، جس کو اسلام کے نام پہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے دیا تھا اور ہم نے اس کو یعنی اپنے آپ کو رسوا کر رہے ہیں، جو ہم نے عادات بنائی ہیں، آپ کا نصاب تعلیم دیکھ لیں سامنے کرام، نصاب تعلیم میں نماز جو کہ فرض ہے، طلب العلم فریضہ علی کل مسلم و مسلمت، نصاب آپ میں شامل ہی نہیں ہے کہ نماز کے فرائض، طہارت کے مسائل، غسل کے مسائل، یہ جو ہماری روزمرہ زندگی کی ضروریات ہیں، پھر روزے کے احکامات، پھر زکوٰۃ کے احکامات، پھر حج اور عمرہ کے طریقہ، مثال کے طور پہ کلمہ طیبہ کا مطلب، اس کا حقیقی مطلب کیا ہے؟ نو. اسلام کی دعوت ہے کیا؟ نو. ہمیں معلوم ہی نہیں ہے، کسی کو بھی نہیں معلوم، یعنی اس معاشرے میں بہت بتیرے لوگ ہیں، آپ کو معلوم ہے اس کلمہ کا مطلب تک ہمیں نہیں آتا، اسلام کی دعوت ہے کیا اصل میں یہ بھی ہمیں نہیں معلوم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا خلاصہ کیا ہے یہ بھی ہمیں نہیں معلوم، ہمارے کسی بچے کو نہیں معلوم، تو جو شرمناک سلوک ہم نے کیا ہوا ہے اپنے مذہب کے ساتھ، اپنے قرآن کے ساتھ، اپنے نبی کے ساتھ، وہ انتہائی ناگفتہ بے ہے، بہرحال ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس طرف متوجہ ہو جائیں اور اپنی اصلاح کر لیں، اگر نہیں کریں گے تو دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ کے عذاب کے مستحق ہوں گے، جیسا کہ آج ذکر ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ نے قوم عاد کو تباہ و برباد کر دیا، اس کا نام یعنی اس قوم کو مٹا دیا صفحہ ہستی سے، سات دن آٹھ راتیں ان پہ تیز طوفانی ہوا چلتی رہی، ہر تدمر کل شے ان بے امر ربہا کے الفاظ آتے ہیں قرآن، ہر چیز کو جڑ سے اس نے وہ کاٹ دیا، کیا مکانات، کیا درخت، بالکل ملیا میٹ ہو گئے، کتنی بڑی ناراضگی ہے سامنے کرام، انسانیت کا پودا اللہ تعالیٰ نے لگایا ہے سامنے کرام، اور اللہ تعالیٰ آپ اپنے یعنی اپنے بچوں کے ساتھ دیکھیں کتنے رحم دل ہیں، ساری دنیا مثال کے طور پہ آپ کا بیٹا جو ہے اچھے عادات نہیں ہیں، دنیا اس کو برا کہتی ہے، آپ اسے سینے سے لگاتے ہیں، کوئی بلی آپ پالتے ہیں اس پہ، کوئی کتا پالتے ہیں اس کو، آپ کے پالتو کتے کو کوئی پتھر مارے تو آپ کتنا اسے لڑنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، پالتو کتے کو اگر باہر آپ لے کے چل رہے ہیں چہل قدمی کے لیے اور اسے آپ پتھر مارتے ہیں، کوئی اسے پتھر مارے تو آپ اسے لڑیں گے کہ نہیں، یہ دنیا اللہ تعالیٰ نے مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے عذاب کے لیے نہیں پیدا کیا، اس کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے کہ یہ اللہ پہ ایمان لے آئے اور اس کا شکریہ ادا کرے نعمتوں کا، زندگی کو صحیح استعمال کرے، لیکن اگر وہ اپنا مقصد تخلیق بھول جاتی ہے، جیسا کہ آپ کا ایک پالتو کتا ہے اور وہ پاگل ہو کے لوگوں کو کاٹنے لگتا ہے، خود آپ کے جان کی بھی در پہ ہے، وہ تو پاگل ہے تو آپ اسے گولی نہیں ماریں گے، ماریں گے، اس کو ختم کر دیں گے، خود ہی اپنے ہاتھوں سے اس کو ختم کر دیں گے، اسی طرح یہ مخلوق اللہ تعالیٰ نے یہ بات نوٹ کر لیں عذاب کے لیے نہیں پیدا کی، اس کو ہمیں اللہ تعالیٰ انسانیت کو اس لیے پیدا کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو بلند درجات سے نوازنا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ، وہ بلند درجہ کیا ہے، فَأُولَئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى کے لیے بلند درجات ہے، بلند درجہ کیا ہے، قرب، قرب خداوندی، ملاقات،
معرفت، دیدار. وجوہ یوم اذ ناظرۃ الی ربہا ناظرہ. سبحان اللہ، اس دن بعض آنکھیں، بعض چہرے تر و تازہ ہوں گے، اپنے رب کو دیکھ رہے ہوں گے. سبحان اللہ. تو اس لیے پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے، عذاب کے لیے نہیں پیدا کیا. لیکن اگر کوئی انسان اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی مارے، اللہ کی بندگی سے تجاوز کرے، اللہ کی ہدایات کو نظر انداز کر دے، باطل کو منزل بنا لے جیسا کہ ہم نے بنایا ہوا ہے، اور اللہ کی اطاعت بندگی سے انحراف کرے، رسول کے اسوہ حسنہ کو نہ مانے، تسلیم نہ کرے، اس کو اپنے لیے نشان منزل نہ بنائے، اللہ کو مقصود نہ بنائے، آخرت کو ترجیح نہ بنائے، اللہ تعالیٰ کی رضا کو اپنا نصب العین نہ بنائے، تو آپ یہ بات نوٹ کر لیں کہ آپ پر آج 2018 میں جو بھی ایسا کوئی کرے گا، اس پہ یقیناً اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوگا. بس صرف یہ ہے کہ تھوڑا طریقہ کار میں فرق ہے. وہاں تو ہوائی سب مر گئے، آپ جیتے جی جینا اللہ تعالیٰ آپ کا حرام کر دے گا. من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا، جس نے بھی میری یاد سے منہ موڑ لیا تو میں اس کی زندگی حرام کر دوں گا، اس کا جینا اس پر حرام کر دوں گا، سخت تنگی میں گزرے گا وہ اس کا. اور قیامت کے دن نحشرہ یوم القیامۃ اعمى، قیامت کے دن اس کا حشر جو ہے وہ اندھوں میں سے ہوگا. ابھی یہ اندھے کے لفظ آئیں گے جو ہم اگلی آیت پڑھیں گے نا. وَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ فَاسْتَحَبُّوا الْعَمَى عَلَى الْهُدَى، انہوں نے، ثمود کو ہم نے ہدایت دی تو انہوں نے اندھا رہنا پسند کر لیا. اندھا رہنا، آج بھی سامنے کرام ہم اندھا رہنا پسند کرتے ہیں، اور ہدایت سے ہم نے منہ موڑ لیا ہے اور باطن کی آنکھوں کو بند کر لیا ہے، ظاہر کی آنکھیں کھلی ہیں. وہ دیکھو کتنی خوبصورت عورت ہے، کتنا خوبصورت مرد ہے، جوان بانکا، اور کتنا وہ اس کے پاس مال و دولت ہے، اور کتنا اچھا گھر ہے، اور کتنی اچھی کھوٹی ہے، اور کتنا اچھا بنگلہ ہے، اور کتنی اچھی کاریں ہیں اس کے پاس، یہ اس کے پاس یا جس کے پاس بھی، لیکن ہم نے اس کی دنیا کی ظاہری چمک، ظاہری چمک نے ہماری آنکھوں کو خیرہ کر دیا ہے، اور ہم نے اپنا ٹوٹلی رخ جو ہے ظاہر لعنتی دنیا کی طرف کر لیا ہے، اللہ تعالیٰ کی یاد کو بھلا دیا ہے. بہرحال آج کی آیت کی طرف آتے ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے پھر ان سے انتقام لیا، قوم عاد کو میں نے رسول بھجوایا، انہوں نے رسول کی دعوت کو ٹھکرا دیا، اللہ کو، اللہ کی طرف متوجہ نہیں ہوئے، اور اپنا رخ اللہ تعالیٰ کی طرف نہیں پھیرا، بلکہ دنیا کو ترجیح دے دی، انہوں نے آخرت کو جھٹلا دیا، دنیا کو ترجیح دے دی. اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ فرمائے میں نے ہلاک کر دیا. اب یہ معمولی بات نہیں ہے سامنے کرام، اللہ اپنی ہی مخلوق کو ہلاک کرنے کے درپے ہو جائے، کتنی بڑی بات ہے. یا اللہ تعالیٰ آپ کا خالق آپ سے ناراض ہو جائے، آپ کا خالق آپ سے ناراض ہو جائے، ہوتا ہے ناراض اللہ تعالیٰ، خوش بھی ہوتا ہے ناراض بھی ہوتا ہے، راضی بھی ہوتا ہے ناراض بھی ہوتا ہے. لا یرضى لعباده الکفر، میں اپنے بندوں کی کفر پر خوش نہیں ہوتا. تو قوم عاد پہ عذاب آیا. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آج بھی ہم اللہ تعالیٰ کے مختلف عذابات میں مبتلا ہیں، اور وہ عذاب، اس عذاب سے یہ عذاب زیادہ ہے سامنے کرام. وہ تو آندھی آئی مر گئے، ہم تو ہر روز مرتے ہیں، ہر روز مرتے ہیں، یعنی ایک مسلسل، یعنی جو بدحالی، فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دُنْكَا، جو بدحالی کا ہم شکار ہیں، مسلمان افراد کے حساب سے بھی اور قوم کے حساب سے بھی، میں پاکستان کی بات کر رہا ہوں، تو ہم بدحالی کا شکار ہیں، لیکن اس بدحالی سے ہمیں نکلنا ہوگا سامنے کرام. اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے سائے تلے آ جائیں، اللہ کے سامنے سر جھکا دیں، اللہ کی طرف مائل ہو جائیں، اللہ کو اپنی منزل بنا لیں، آخرت کو اپنی ترجیح بنا لیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا
دامن رحمت سے ان کے وابستہ ہو جائیں. اور وہ کیسے ہوں گے؟ جب آپ ان کی دعوت پر لبیک کہیں گے، لبیک یا رسول اللہ لبیک، اللہ کو بھی لبیک کہیں یہاں، لبیک اللہم لبیک. پہلے تو آپ نے لبیک کہنا ہے اپنے اللہ تعالیٰ کو، اپنے اللہ کو لبیک کہنا ہے کہ اے اللہ تعالیٰ تو نے ہدایت نازل کی، میں لبیک حاضر ہوں، آپ کی ہدایت کے سامنے میں سر جھکا دیتا ہوں، آپ کے رسول کی دعوت پر بھی میں لبیک کہتا ہوں، اور رسول کے اسوہ حسنہ کو میں قبول کرتا ہوں، میرے لیے وہ مشعل راہ ہوں گی. یہاں تو لوگ لبیک کا نعرہ لگاتے ہیں لیکن حضور کے اسوہ حسنہ کو قبول کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہے. تو آپ خود لگا لیں کہ ان کا نعرہ جو ہے کس حد تک صداقت پر مبنی ہے. جو لوگ ایسا نعرہ لگاتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بنا کسی دینی تعصب کے میں بات کر رہا ہوں، کہ لبیک کا تقاضا تو یہ ہے کہ آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے سامنے سر جھکا دیں. ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو بھی رسول تمہیں دے دے اس کو لے لو، اور جس سے روکے اس سے رک جاؤ. یہ ہے لبیک، یہ لبیک کا تقاضا ہے کہ ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا. لیکن ہم ایسی لبیک کہنے کے لیے نہ اللہ کو کہنے کے لیے تیار ہیں اور نہ رسول کو کہنے کے لیے تیار ہیں. تو بہرحال سامعین اکرام، قوم عاد کا تذکرہ ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا، ہم نے ان پر تیز ہوا بھیج دی، فِي اَيَّامٍ نَحِسَاتٍ، ان منحوس دنوں میں، لِنُذِيقَهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، تاکہ ہم انہیں شرمندگی کا عذاب، دنیا میں شرمندگی کے عذاب، عذاب کا مزہ چکھائے. اب یہ عذاب الخزی فی الحیات الدنیا جو ہے سامعین اکرام، تھوڑا سا یہ بات نوٹ کریں، یہ اللہ تعالیٰ نے صرف قوم عاد پہ نہیں نازل کیا، ہم سے بھی اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہوا ہے. یہ بات ذرا نوٹ کر لیں اچھے طریقے سے. ہم لوگ تو بس یہ میں نے آپ کو کہا ہے نا افسوس سے کہ قوم عاد کا تذکرہ ہو رہا ہے، بس ایک ہم چسکے لے لے کے اس کو پڑھیں گے، قصص الانبیاء لکھ دیں گے کہ یہ انبیاء کے قصے یہ ہیں. قرآن قصوں کی کتاب تو نہیں ہے، تو کتاب عبرت ہے، کتاب ہدایت ہے، اور آپ نے اسے قصوں کی کتاب اور کہانیاں بنا دی ہیں. آپ خود یعنی اللہ تعالیٰ کے عذاب میں مبتلا ہیں. تو قوم عاد کا کیا، ساری قوم عاد کے جو ان کا رویہ تھا وہ آپ نے اختیار کر لیا ہے، متکبرانہ روش، وکانو بے آیاتنا یجحدون، ابھی آپ نے پڑھا تھا گزشتہ سبق میں. تو بہرحال میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ عذاب الخزی، لنذیقہم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا، اور میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ دنیا میں رسوائی کے عذاب کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے بھی کیا ہوا ہے. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض فما جزاء من یفعل ذلك منکم الا خزی فی الحیات الدنیا وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ. أَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا تم ایمان رکھتے ہو، یقین کرتے ہو، مانتے ہو کتاب کے بعض حصے کو، وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ، اور بعض سے انکار کرتے ہو، یعنی بعض پر عمل کرتے ہو بعض پہ نہیں کرتے. فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَلِكَ مِنْكُمْ، جو بھی تم میں سے ایسا کرے گا بس کیا ہے بدلہ اس کا سوا اس کے، إِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، لیکن رسوائی ہوگی اسے حیات دنیا میں. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ عذاب، اللہ کے عذاب کے، رسوائی کے عذاب میں ہم مبتلا ہیں سامعین کرام. اس سے بڑی رسوائی کیا ہے سامعین کرام، کہ مغضوب علیہ قوم، لعنتی قوم، گمراہ قوم ہم پر اللہ تعالیٰ نے مسلط کر دی ہے، اس کے جوتے ہیں اور ہمارا سر ہے. وہ گمراہ قوم، رجسٹرڈ گمراہ، رجسٹرڈ مغضوب علیہ، رجسٹرڈ لعنتی قوم، ان کا جوتا ہے اور ہمارے سر پہ ہے. اس سے زیادہ رسوائی اور کیا ہوگی؟ ایک چوڑا آپ کو وہ بھنگی
چوڑا. مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں, انسانوں میں تو کوئی ایسی تفریق نہیں ہے, لیکن سمجھانے کے لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں. ایک بھنگی آپ کے گھر کا کام کرتا ہے اور آپ کی غلاظت اٹھاتا ہے اور آپ اسے تنخواہ دیتے ہیں, آپ آقا ہیں, وہ نوکر ہے, اور وہ جوتا لے کے آ جائے اور آپ کے سر پر سر عام سر بازار جو ہے آپ پر جوتے برسانے لگے, یہ رسوائی نہیں ہے؟ افسوس یہ ہے کہ ہم تو دنیا داری میں مصروف ہیں, ہم کہتے ہیں نہیں بس یہ تو امت مرحومہ ہے, یہ تو امت مرحومہ ہے, اس پہ کوئی عذاب نہیں آئے گا. ایسی بات نہیں ہے صاحب الکرام. اس وقت مسلمان من حیث القوم اللہ کے عذاب رسوائی میں مبتلا ہے. لنذیقہم, اللہ کی عادت بدلتی نہیں ہے سامنے کرام. یہ نہیں کہ قوم عاد اللہ تعالیٰ کے دنیا کے عذاب میں رسوائی میں گرفتار ہو گئی, ہم نہیں ہوں گے. ہم کیوں نہیں ہوں گے بھائی؟ ہم میں کون سے سرخاب کے پر لگے ہوئے, کون سا خصوصی رشتہ ہے ہمارا اللہ تعالیٰ سے؟ وہ بھی اللہ کے بندے تھے, ہم بھی اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں. جو کچھ انہوں نے کیا اور نتیجہ پایا, ہم بھی, ہمارے ساتھ بھی اللہ تعالیٰ کی وہی عادت ہے. یہ بات کبھی نہ سوچئے گا. تو فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا سَرْسَرًا فِي أَيَّامٍ نَّحِسَاتٍ لِنُذِيقَهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, ہم نے ان پہ باد سرسر بھجوا دی. سات دن اور آٹھ راتیں مسلسل تیز طوفانی ہوا چلتی رہی اور ان کو ایسا کر دیا کہ وہ کبھی تہی نہیں, اور رسوائی کا عذاب. یہ سے بڑی رسوائی کیا ہے کہ آپ کا خالق اور مالک اور ارحم الراحمین جو ہے وہ آپ پر عذاب کا فیصلہ ثابت کر دے کہ یہ تو اب میں اس کو عذاب دوں گا, اس کے سوا تو کچھ چارے نہیں ہے. آج مسلمان قوم جو ہے اللہ تعالیٰ کا عذاب اس پر ہے سامنے کرام, اس سے بچنے کی راہ ہے, مہلت ہے, مایوسی کی بات نہیں ہے. فَقُلْ تَسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا, اللہ سے معافی اور اس کی طرف متوجہ ہونا, یہ ہمارا علاج ہے سامنے کرام. بہرحال وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَخْزَى وَهُمْ لَا يُنصَرُونَ, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آخرت کا عذاب تو زیادہ رسوائی والا ہے اور اس دن ان کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی. تو سامعین کرام, اگر یہ قوم عاد کی روش ہم نے اپنا لی تو دنیا کا عذاب بھی متحقق ہوگا ہم پر, اور عذاب آخرت جو ہے وہ تو زیادہ رسوائی ہے سامعین کرام. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهُمْ وَتَسْوَدُّ وُجُوهُمْ فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ, اس دن بعض چہرے سفید ہوں گے, بعض چہرے سیاہ ہوں گے. ہمارے چہرے سیاہ ہوں گے سامعین کرام. کیوں ان کو کہا جائے گا؟ اکفرتم بعد ایمانکم, تم نے انکار کیا بعد اقرار کے, اب چکھو اس عذاب کا مزہ. بہرحال میں تلاوت کرتا ہوں, میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. فارسلنا علیہم ریحا صرصرا فی ایام نحسات لنذیقہم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا ولعذاب الآخرة اخزا وهم لا ينصرون. جی اب اس کا ترجمہ سنا دیجئے. فارسلنا علیہم ریحا صرصرا, بس ہم نے بھیجا ان پر تیز طوفانی ہوا. فی ایام نحسات, ان منحوس دنوں میں. لنذیقہم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا, تاکہ ہم انہیں چکائیں شرمندگی کا عذاب دنیا کی زندگی میں. ولعذاب الآخرت اخزا,
اور آخرت کا عذاب تو زیادہ باعث رسوائی ہے. وہم لا ينصرون, اور ان کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی, کوئی ان کی شفاعت کو نہیں آئے گا. اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. So we unleashed upon them a screaming wind for a few miserable days to make them taste the punishment of shame in this life, but the punishment of the hereafter is more shameful and they will not be saved. سامعین اکرام, اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.